دعا زور امام زمان بادشاہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم قلن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وآلہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة من ساعة الليل والنهار ولیا وحفا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ورزاقتہ ونمتہ یا رب محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلوات ہو بلند آوازنا میں نو اعلان کرنا چاہی دائی تو میں انہیں جان کے چکا گیا بھئی اگے میں آیا ہوں تو میں پہلے پڑھیا تھا مجمع گھاٹ انہیں کرپالا کرپالا لائی کھلوتے ہو مجمع ہی پورا نہیں کریں دے ہوں آج تا دے ہی کھلوتا ہے تے پڑھ دائی میں اینڈ پہ سانو بھجا بھجا کے مار گتے ہیں دے ہوتے آپ آن دے ہی نہیں اتھے ہی نہیں ہو کو جیا ہائے اگے دھیر ہائی مالک انہوں خریت نال گھر پہنچائے سلوات پڑھو سرکار دے جاتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلند صلوات الحمد لله رب العالمين صلوا الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات خطبہ ختم کر دیتے تے تون سنا یہ قصیدے ایسے قصیدے سنا یہ میں چلو دو دہاڑے تا حیران ودے ہی رہو پہلے پہلے میں تون سائیاں دے گھوڑے دا قصیدہ سناؤں زل جناد یہ ایک فقیر نے دسیا کہ اس ذوالجناحت بھی مولا سوار ہون دین بندے نہیں ویکھ سکدے اس شبیہ ذوالجناحت یہ دتے مولا سوار ہون دین او دا میرے کول ثبوت ہے کہ فقیر سید نے سنی بندے نو گھلیا موچی دروازے کول جلوس گزر سی تے او دے وچ اتھے شبیہ ذوالجناحت اتھے مولا سوار ہون دین بندے نظر نہیں آندے تو رکاب چمے تے تیرے دل دا سراخ ٹھیک ہو ویسے جنو ڈاکٹر آکھے پنجی دیارے جی سے اس پنجی سال رکاب چمڑ تو بعد حسین بعد شادہ ماتم کی تھا بڑا زبردست سپی کرے تھوڑے جے بٹن تھوڑے جے ہلانا میں تین دسے سبھی ہون میرے مطلب دو ہے سلوات ہو بلند والا اے ایو بٹن چنگائی میں ذوالجناحت سوال کیتے تو میں نو دس تو میں پیر بھائی ہیں تو میرے مولا دا گھوڑے میں مولا دا ذاکر ہوں تو میں پیر بھائی ہیں میں زیارت واسطے چکدہ کھڑوتا تھے میرے مولا دی زیارتہ کی تھی ہوئی ہیں میں نو اپنا تعارف کرا اتنی عظمت ہے نو کیوں میں ملی
زل جنا نے جڑیاں گلا میں دسیاں او میں تو ان دسنا ہے. ایک سلوات پڑھو بلند آواز دینا. چنگے لگ دے پیو میں تو کچھ ہی نہیں آکھے میں پتہ لگ دا بھی اس لئے تو سا پی دے ہوئے پیو پکے این مو گھٹی پیو تے بھائی نہیں بولنا تے تھکے ہی پیو سو سویرے دے جو مہلا شروع ہے لیکن مشتاق شاہ اللہ بنایا ہے اوکھے ویلے واسطے. ہاں ہاں یا علی جیسے لے سارے انو پی ون جنم او سے لے میں یہ بندے ستے بیٹھے ہوئے ہیں تھکے بیٹھے ہوئے ہیں یہ سائیہ دی وکری عطا میرے ہوتے تو تھوڑی جے قابو ہو میں تو ان قصیدہ سنائیں مولا دے زل جناب مندر سے میں کہوں نا شبیر میرا راکب میرا نام زل جنا ہے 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 شبیر میرا میرا نام ذوالجناح ہے میں حیران ودام ذوال جنا دی شبیر دی رکاب جمی دے دل دا سرا میں او گل کیتی ذوال جنا مینوں کرے جواب دے ذوال جنا ہے شبیر میرا راکب میرا نام ذوال جنا ہے جبریل بھی ادب سے جبریل بھی ادب سے یہ رکاب چومتا ہے یا علی اپنا لاہور بنا لینے یہ کڑی گل ہے واہ واہ جی میں زندگی ہے تیری یا علی یا علی آباد رہو لاہور والے ہور گل کہیں نہیں وہ بول دے چنگے مجلے سے داد دین دین وہ جھاکا انہوں دا انجلت ہے مدینے وانج کے نا آقا نو پیاکھیں تیرا شہری آقا سونا پر لاہور ہی لاہور ہے آج ایسا کرپالے نو لاہور تو اگٹ پا دے کی سمجھ دیں لاہوری شیر پڑھنا چاہ دا توجہ کرے بھائی زول جناد میں کیا تو میں ہے پیر بھائی میں جدو ممبر تے کھلوتا ہوں ہاں نا میرے کل او گلہ نکل ویندین بھاویں میں ڈکیندہ ہی جائے ویندین او کئی اثار ممبر دا میں ملوم ہوں دا میں پار لگے کھلوتے ہیں تیرے تا اتے مولا سوار ہوں دین کدی ای ہو جائی تبدیلی تائی محسوس کی تھی ہو چاکے ہاں میں آکے ہون کے محسوس کر رہے ہیں زل جناد میں دسے ہون میں اے محسوس کر رہے ہیں سمے ہیں زمین پہ میرے پر عرش پر کھڑا ہوں جیو جیو آباد رہو اتنا بھئی یا اہلی یا اہلی زل جناد نے کہہ دسے بھئی سمے ہیں زمین پہ میرے پر عرش پر کھڑا ہوں سن لو کہ نہ کہیں میں جبریل کی طرح ہوں مجھ کو سوار ایسا رب نے عطا کیا ہے مجھ کو سوار ایسا رب نے عطا کیا ہے پہلی سوار جس کی پہلی سوار جس کی دنیا میں مصطفیٰ ہے میں کئی انہوں داد دیتی تو ساں اجن پیچھے رائے گئے ہو بھاوے میں کل لوں ایتھے میرے ہاتھوں سے ہیٹھا آمان ہی نہیں دیتے وازل جنہ وازل جنہ ایتھے زاکر داد اوکھی دین دین بھاوے میں ایتھے ہاتھ رکھے وازل جنہ وازل جنہ میں کیا گھوڑے ہوری بہن سارے جنہ دا دیکھ تاریخ قرآن چاہے پہ تے او کیسے تیرے تو انہوں نے فرق کتنے
حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام دے گھوڑے ایک دن اللہ دا نبی پیار کرن دے رہے تے نماز دے ویلے ڈھل گئے آ دن جو بہت سونے ہیں ذوالجلال نے مینوں کہانی کیویں سنائی پئی رتبہ میرا کلام رحمان بن کے اترا رتبہ میرا کلام رحمان بن کے اترا کردار بھی فلک سے قرآن بن کے اترا کردار بھی فلک سے قرآن بن کے اترا جن کو نبی سلیمان جھک جھک کے چھو رہا ہے جن کو نبی سلیمان جھک جھک کے چھو رہا ہے ان سب سواریوں سے ان سب سواریوں سے رتبہ میرا بڑا ہے یا علی یا علی کرپا لے لے تو سا چنگا سنے لیکن اللہ گواہ ہے میں پڑھ نہ تا جا ہونے ہون تے تے میں تونوں اپنے نال اپنے تجربے نال رلائے شیر تے میں پڑھ نہیں ہونے میں کہ ذوالجلال جی میں منی کھلوتا تو سارے دا سردار ہے گھوڑے دا لیکن اج کل پاکستان وچ ایک رواج ہے ودے جڑی گل دی سمجھ نہ نے نا اٹھی کھلون دن دے ثبوت دا اسا ثبوت قرآن چ لینے بھاوے قرآن دے نیڑے ہی نہ گئے ہوئے ثبوت قرآن چ لینے میں کہ انہاں دی واسطے تھوڑا جا قرآن ثبوت دے دیو جو تو افضل ہے میں من لے انہاں واسطے جڑے اعتراض کریں دن تے دن قرآن ثبوت دیو ایک کیویں ودھا لے میں کہ اگے ثبوت منگدے ہیں قرآن چ دیو قرآن بندے واسطے ثبوت دے تیرا ذکر کتھے کتھے تو کیویں افضل ہے تے ذوالجلال نے کیڑی گل دسی ہے بھائی گفتار پر ہے آیت والے عادیات زبان ایتھے اللہ قسم چاہیے تے گھوڑے دے بھجان تے سا لین تے ناک چو پانی آونا اتھو تائیں اللہ قسم کا چاہ چھوڑی پتہ نہیں ہو کہ دے شان والے گھوڑے اور اشرف المخلوقات ہیں تو بھی اپنا نام بلند کر سکتا ہے جے کوئی چنگا کام آن دو ہوئی تھا سمجھو ذوالجلال نے قرآن چو مینو ثبوت دیتے جڑا بندیاں سن ہمڑے جو ذوالجلال دی بہو عظمت بڑی شان ہے ذوالجلال نے کیڑی دسی ہے بھائی گفتار پر حیات والے عادیات زبان رفتار کی حمدات پل موریات قدان رفتار کی حمدات پل موریات قدان کیسے تمہیں بتاؤں میں یار میرا ہول پڑتا پیا ہول بتاؤں میں یار میرا کیا ہے کیسے تمہیں بتاؤں میں یار میرا کیا ہے شبیر کا کرم ہے شبیر کا کرم ہے ذاکر میرا خدا ہے اچھا اچھے جڑے پورا مجمع بیٹھے بشیر دے جڑے رشتہ دار ان ہاتھ کھڑا کرو پہلے تے سوچ کے پیچھے ہاتھ کھڑا کیوں کیتا لازا سوچ کے او ایک ہی کوئی نہیں وچ کمال دی گل ہے مینوں ساتھ نہیں پیرل دا جا اپنی اپنی میں ویکھیا میں لازت بات تا کہ میں وچ آپ تے ایک ہی کوئی اچھا ہوں میں شیر پڑھدا ایسا شیر پڑھدا وڈے بندے ہو گھر بیٹھے ہو
ایک سلوات پڑھو بلند آواز دے نال. ہن تو سمجھ در ویکھو شیر تو سنائی میں زل جلال تو تے سوال کر دیتا میں کہ کی گھوڑے تے سارے گھوڑے ہی پر تو گھوڑو کہ ایڈا تینو بخت لگا کیویں اے تے تو بھی گھوڑا ایڈا بخت تینو کیویں لگا زل جناب میں دسے میرے نصیب کیوں کھیتی ہری ہوئی ہے میرے نصیب کیوں کھیتی ہری ہوئی ہے رگ رگ میں میری واللہ عصمت بھری ہوئی رگ رگ میں میری واللہ عصمت بھری ہوئی ہے میرے لہو میں شامل تطہیر کی غذا ہے میرے لہو میں شامل تطہیر کی غذا ہے میرے لہو میں شامل تطہیر کی غذا ہے کھاتا ہوں جسم دانا کھاتا ہوں جسم دانا برتن نہیں کسا ہے ایک واقعہ اکھیں دیٹھا کنا سنیا تن ورتی گل تن سنائی نا ایک مسکین بندہ آئی آئے جو تو بکھر سائڈ تے او مڑ آدائی چلو چار پانچ زاکری آوینن تے گزارا ہوئے سی او ڈیڑھ سو زاکر نو دعوت دیندا ہر سال چار پانچ آوین دے ایک دیوار ڈیڑھ سو دے اتو ہی کو جا گئے اکھی دیتھی کنا سنی تن ورکتی تن گل پہ سنی نا تے تسے یاد رکھو ہر مجلس ہے ہر ویلے تو انو میری گل یاد رکھے ایک کدی کدی ٹائم ہوندا ہے ہائی او بندہ بانی سید ٹھیک ہے نا سید بانی جا کر سارے آگے اس دیتھا بھئی یہ تا لنگر ہی پورا نہیں ہوندا یہ جڑے آگے ہیں گڈی گڈی مولا گواہ گڈی گڈی ہو جتے ڈیڑھ سو زاکر آیا بھائی چوے نال اتو پانچ سات دا ہو رہی آوانی بھی ایڈا جل ساتا ہے یہ بھائی نواب بندہ ہائی ام غریب مسکین این گڈیاں لگ گئی ہیں وہ جا کے ہون کے کرا وہ سون کے کام کیتا بندے انو آکے بھائی لنگا رسا دے لی شاہے وہ جا کے دعا باس میں وال آندا وہ آکے پولیس آلے نال دنگی لڑ گئی دنگی انہوں نے قید کر کے تھانے لئے اور ایڈا وڈا جرم بندہ کوئی نہیں سبھی کر دی آواز اچھی چکی تھی اس کے آپ پولیس والے میں تھوڑی جھکی کر اس کو میں نہ کریں گا اس نے نہ قیدی کر کے لے گئے اور میں اتھے بیٹھا میں اس دن بڑا مزہ لیا جڑا میں باہر ہم جان کے مجلس بڑی ہیں لیکن وہ تقریب قیدی ہو گیا جڑا ذاکر آئے انہوں کہ جا پڑھ تو کون پڑھتا میں کہ آج میں موج بیٹھا تو پڑھ تو پڑھ دو زاکر رل کے آئے وہ میرے کول ایک پوچھدا ہے بھائی ہوں یہ دس یہ جو سویر دے زاکر سن دے پئے کوئی مضمون بچ گئے جڑا میں پڑھا میں کہ ہاں بچ گئے کیڑا میں کہ تو اتو شروع کر میں اون قیدی دا واقعہ پڑھدا جڑا جان کے قیدی تھیا شامی اللہ کیتا زاکری واقعہ تو ہی چھوٹ کے آ گیا یہ تو بڑا جرمی کوئی نہیں مجلس بوکی سلوات پر مرشد شاہ میں چڑا خوش بیٹھا ہے اچھا میں کسی ٹھیک رکھ چا میرا بول میں بڑا خوش کھلوتا تو آئی سپیکر یہ دھمک دھیر ناویت ان حولہ چلے میں آئی تنو او قصیدہ سنا ہوا جڑا پرانا بندے پڑھ دیا ایک سلوات پڑھو میں پانی پی لے
سن دیو قصیدہ سویر دے تسا سنی بیٹھے ہو سارے چنگے ذاکر ہیں وڈے ذاکر ہیں تے سات گھٹن دا میں ہی کوئی نہیں میں بھی اپنا کوئی نہ کوئی حصہ گل کا چھوڑ کے بینا اور میں قصیدہ پڑھنے لگا تو ہی سنتے پہلے نو آ سن او قسم خدا دی اس ساتھ تا ہی نہیں امدادا شالا خیر ہو او قسم خدا دی علی دے در دے رسید مل دے بیٹھا رہا بیٹھا رہا رسید مل دے اتنے مجمع چند بندیاں ماتم کیتے ہیں یہ لفظ سمیت کے یہ لفظ میں پتو کی پڑیا جدہ برکہ پوش اسیران دیا تھائیاں ویچ دربار بلائیا ایک پولیس ملازم ماتم کریں دو آیا اور جو کہ سید ایک گل آکھ یا برکہ پوش آکھ یا اسیر آکھ اور جو کہ میں پولیس ملازم آکھ 15 سال اے ڈیوٹی کریں دیا 15 سال اتنا کئی عورت نکڑیاں پوائیاں نہ دیتی ہیں یہ تا قانونی کوئی نہیں یہ قانونی نہیں میں آگیا ہو بھائی ہکا سیدہ دی سیڑ کڑیاں پائیاں نبی دی نوازی نو بے جرم کڑیاں پوائیاں نے تا تا سا سید غریب سڑے دے بسم اللہ میرا بیٹا جدہ برکا پوش اسیرا دیا تھائیا ویچ دربار بلایا تتہیم نشین شہزادی آنکھوں کی دیان کے پہ سپایا جتا سر شبیر دا بھر جائیا کئی وار قیام رکو کی تا دربار چزارا جا جا
ਵੈਣ ਇੱਕ ਵੈਣ ਹੋਰ ਪੜਨਾ ਹੈ ਦੁਆ ਦੇਣਾ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਰਸੂਲ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਯਜ਼ੀਦ ਚ ਫਰੂਦ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੁਣਿਆ ਕਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਦਬ ਔਰ ਇਹਤਰਾਮ ਦਾ ਦਾਮਨ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੂੰ ਇਮਾਮ ਦਾ ਕੋਟ ਨੂਰੀ ਪਰਦੇ ਤੇ ਚਾਦਰਾਂ ਪਰ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵਿਹੜੇ ਤੁਰਨ ਦਾ ਵਾਲੀ ਦਾ ਯਾਦ ਆ ਇਸ ਸਾਲ ਹੀ ਸ਼ਾਮ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਵੇਂ ਜ਼ਵਾਰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ ਕਿੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਸੈਣੀ ਔਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ ਕਿੱਥੇ ਤਖ਼ਤ ਮੈਂ ਤਖ਼ਤ ਦਿਖਾਇਆ ਉਹ ਤਖ਼ਤ ਇਹ ਸੈਣੀ ਖੜੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਪਾਸੇ ਨਾਲੋਂ ਕਾਤਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹਨ ਇਨਸਾਰ ਚਾਹ ਕੇ ਨਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕਾਤਲ ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਚ ਹੱਥ ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੇ ਵੰਜ ਇਨਾਮ ਲਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਕਾਤਲ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਅਲੀ ਅਸਰ ਦਾ ਕਾਤਲ ਇੱਥੋਂ ਔਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਕਾਤਲ ਇੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਦੀ ਰਹੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਸ਼ਿਮਾਰ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਿਆ ਹੈ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਹਾਂ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੀ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੀ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਾਤਲ ਵੇਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਭੇਣ ਭਰਾ ਦਾ ਕਾਤਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਇਹ ਸੈਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਇੱਥੋਂ ਪੌੜੀ ਤੋਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਉੱਚਾ ਤਖ਼ਤ ਉੱਥੇ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕਰ ਦੇਣ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ ਦੇ ਇਨਾਮ ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ ਇਨਾਮ ਤੂੰ ਰੁੱਠਾ ਸ਼ਿਮਾਰੇ ਤਰਾਏ ਵਾਰੀ ਯਜ਼ੀਦ ਆਖੇ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਮਜ਼ਲੂਮ ਨੂੰ ਹੀ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਹੁਸੈਨ ਉਸ ਲਈ ਲੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜ਼ਖਮ ਚੂਰ ਆਈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਇਹ ਆਦਾ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਗਲਤ ਕਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਇਹ ਆਦਾ ਕਿਤਨੇ ਮਾਰੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਡਰਿਆ ਉਹ ਲਈ ਆਦਾ ਸੁਣ ਯਜ਼ੀਦ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਉਹ ਸ਼ਿਮਰ ਆਦਾ ਮੈਂ ਚਮਿਠ ਮਸਤੂਰ ਦਾ ਕਾਤਲ ਹਾਂ ਓ ਮੈਂ ਕਾਬਾ ਦੀਨ ਦਾ ਢਾਇ ਮੈਂ ਰੇਤ ਗਰਮ ਤੇ ਪੈ ਕੇ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਲਸ ਆਤਮ ਕਰੋ ਖੂਨ ਰੁਆ ਅਦਾ ਜੜੀ ਤੁਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਵਿੱਚ ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਗੁਨਾ ਨਾ ਮੀਲ ਮੇਲ ਤੁਰਾ ਤਸਵੀਰੇ ਰੁਕਨ